अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू आवर चैनल क्रेज़ी फूडी सिस्टर। होप यू गाइस आर डूइंग वेल। हम आपको इसमें हमारे उम्रे की जर्नी दिखाएंगे और वो हमारा बोर्डिंग पास था। और बोर्डिंग पास के बाद हमने नमाज़ पढ़ ली थी, असर की नमाज़। हमारे नन्हे से बच्चे नमाज़ पढ़ रहे हैं। एक बार सब कुछ लगेज सब कुछ हो गया था, फिर हम लोग प्लेन में बैठ चुके थे और हम लोगों ने एहराम आकर बैंगलोर एयरपोर्ट में ही पहन लिया था। आप सोच रहे होंगे कि जिद्दा एयरपोर्ट में जाकर बांधेंगे, लेकिन आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं होगा जिद्दा एयरपोर्ट में एहराम बांधने के लिए। इसलिए मेरा सजेशन है, इट्स अप टू यू, पर मेरा सजेशन है अगर आप बैंगलोर एयरपोर्ट से ही बांध लेंगे तो अच्छा होगा। पर आप जब एहराम बांध रहे हो तो आप इधर से उधर से नहीं खुजा सकते, या फिर आपका बाल नहीं निकल कर आ सकता। अगर ऐसा कुछ हो जाएगा तो आप एक बकरा दम देंगे, वरना आपका उम्रा कबूल नहीं होगा। तो इसका ध्यान प्लीज़ रख लीजिए। अगर आपके पास बच्चे हो तो प्लीज़ देख कर कीजिए। आप उम्रा एहराम पहन लीजिए, पर उम्रे की नीयत मत कीजिए। उम्रे की नीयत उधर जाकर कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप किसी से पूछ भी सकते हैं, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम। उसके बाद हम लोगों ने फ़्लाइट अबू धाबी हमने वया फ़्लाइट लिया था और इतिहाद प्लेन में हमने ट्रैवल किया था। अगर आपको ट्रैवल एजेंसी का नंबर चाहिए तो आप कमेंट कर कर बता सकते हैं। और हमने वया फ़्लाइट लिया था, इसलिए हम फ़र्स्ट अबू धाबी में लैंड हो चुके थे एंड ऑलमोस्ट 4 आवर्स हमने उधर वेट किया। देन वी वेंट टू फिर हम लोगों ने और एक फ़्लाइट ली एंड हम जिद्दा पहुंच गए। आप डायरेक्ट फ़्लाइट भी ले सकते हैं। हम लोगों का प्लान एक्चुअली दुबई जाना था, पर वो वर्कआउट नहीं है, इसलिए हम लोगों ने कैंसिल कर दिया। एंड दिस इज़ जिद्दा एयरपोर्ट। जिद्दा एयरपोर्ट की बहुत सारी ख़ासियत बात ये है कि यहाँ एक्वेरियम है, बहुत खूबसूरत फ़िशेस थे। आई थिंक दिस इज़ द फर्स्ट एयरपोर्ट जहाँ एक्वेरियम बना था। हैज़ आई नो, शायद हो सकता है, पर मुझे जैसे पता है तो दिस वाज द फर्स्ट एयरपोर्ट जहाँ मैंने एक्वेरियम देखा। एंड इतना बड़ा था जिद्दा एयरपोर्ट, आपका लगेज कहीं और जाकर ड्रॉप होता है। इतना चल के हमारे पैर दर्द हो चुके थे। पर अच्छी बात ये थी कि उधर बुलेट ट्रेन्स प्रोवाइड किया था उन लोगों ने, जो डायरेक्ट हमें, जो हमारा लगेज काउंटर होता है उससे पहले आपको अपना इमिग्रेशन, मतलब आप कहाँ से हो, आपके बोर्डिंग पास सब कुछ चेक करेंगे। उसके बाद आप लगेजेस के पास जा सकते हैं। पर जो इतना देर चलना पड़ा, माय गॉड, हमें पता ही नहीं था कि ये बुलेट ट्रेन्स थे। इसलिए मैंने सोचा क्यों ना हम ये बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दें। देखिए, ये ऐसे छोटे छोटे चीज़ें ही बहुत मायने देती हैं। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे या आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। एंड फाइनली हम लोगों ने बुलेट ट्रेन ऑलमोस्ट लाइक 5-10 मिनट्स, इतनी स्पीड होती है कि एक 5 मिनट्स में आप रीच हो जाओगे। इसके बाद आपका इमिग्रेशन बोर्डिंग पास चेक होगा। बोर्डिंग पास के बाद आपको अपने लगेजेस कलेक्ट कर लीजिए और देन वी विल गो टू अ पार्किंग लॉट। अगर आप ट्रैवल एजेंसी के साथ जा रहे हो तो वो बंदा ऑलरेडी आकर वेट करता होगा, इसलिए आप सारे लगेजेस एंड ही विल हेल्प यू आउट। जो हम लोगों ने ट्रैवल एजेंसी में ट्रैवल किया था, दे वर वेरी नाइस, वेरी पोलाइट, एंड जो कुछ हमें चाहिए था वो सब कुछ हमारे लिए उन लोगों ने प्रोवाइड किया था। दैट वाज सो स्वीट ऑफ देम। अगर आपको ये लिंक इनका नंबर, एड्रेस चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। एंड आप जब ट्रैवल कर रहे हो तो आप कंटिन्यूसली ये बोलते रहिए, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द वल नियामत लक वल मुल्क ला शरीका लक। जितना आप पढ़ सकते हैं उतनी देर पढ़ते रहिए। एंड दिस इज़ द ब्रिज, आप देख सकते हैं इधर से आपको इतने वाव चीज़ें दिखेंगी, आपके आंखें इतने सुकून की चीज़ें देखेंगे कि आपको खुद पता चलेगा। फर्स्ट स्टार्टिंग इधर से, ये ब्रिज इतना खूबसूरत है, इतनी अच्छी कार्विंग होकर है ये बुक में। आप सोच रहे होंगे कि एक इधर से आपको स्टार्ट होगी आपकी मक्का मदीने की जर्नी, जो आपको लाइफ लॉन्ग याद रहेगा। एंड हियर यू गो। आहिस्ता आवाज में 3 दफा ये पढ़ना है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। जैसे ही आप नियत का इरादा कर लेते हैं तो उसके बाद आप पर एहराम की पाबंदियां फर्ज हो जाती हैं।
جن کا خیال رکھنا آپ پر لازم ہوتا ہے۔ وہ احرام کی پابندیاں کیا ہیں وہ میں آپ کو بتا دوں۔ احرام کی حالت میں آپ شکار نہیں کر سکتے، منہ یا سر کو کسی کپڑے وغیرہ سے نہیں چھپا سکتے، بستہ یا گھٹری اپنے سر پہ نہیں رکھ سکتے، امامہ نہیں باندھ سکتے، دستانے نہیں پہن سکتے، مرد موزے یا جرابے وغیرہ نہیں پہن سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ مرد جو ہے وہ سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتے، ناخن نہیں کتر سکتے، سر سے پاؤں تک کہیں کے بھی بال جدا نہیں کر سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ خوشبو نہیں لگا سکتے اور جوئے نہیں مار سکتے۔ دوران سفر میں زیادہ سے زیادہ تلبیہ پڑھتے رہیں، ذکر الہی اور دوسری دعائیں کرتے رہیں، بے فائدہ کلام اور شکوہ شکایت کو زبان پر نہ لائیں۔ پہلے سیدھا پاؤں اندر رکھیں اور مسجد میں داخل ہونے سے پہلے یہ دعا پڑھیں۔ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ جیسے ہی آپ حدود حرم میں داخل ہوں تو کوشش کریں کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، کیونکہ خانہ کعبہ کی پہلی نظر بہت اہمیت کی حامل ہے۔ جیسے ہی آپ کی نظر خانہ کعبہ پر پڑے، دونوں ہاتھ اٹھا کر خوب دعائیں مانگیں، کیونکہ یہ دعا کی قبولیت کا خاص موقع ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے طواف کی تیاری کرنی ہے۔ طواف سے پہلے مرد حضرات استباح کر لیں، یعنی سیدھا بازو چادر سے نکال لیں۔ استباح کا حکم صرف مردوں کے لیے ہے۔ یاد رہے طواف باوضو کرنا لازمی ہے۔ اب آپ کو تلبیہ نہیں پڑھنا، بلکہ اب آپ کو طواف کی نیت کرنی ہے۔ اب آپ خانہ کعبہ کی طرف اس طرح کھڑے ہوں کہ پورا حجر اسود آپ کی دائیں جانب ہو۔ رہنمائی کے لیے سب سلائیڈز موجود ہیں، ان سے بھی مدد لی جا سکتی ہے۔ بغیر ہاتھ اٹھائے اب آپ نے طواف کی نیت ان الفاظ میں کرنی ہے۔ اللهم إني أريد طواف بيتك الحرام فيسره لي وتقبله مني 7 أشواط لله تعالى عز وجل۔ اے اللہ، میں تیرے مقدس گھر کا طواف کرنے کی نیت کرتا ہوں، پس تو اسے مجھ پر آسان فرما دے اور میری طرف سے 7 چکروں کے طواف کو قبول فرما، جو محض تجھ یکتا عز و جل کی خوشنودی کے لیے اختیار کرتا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے استقبال کرنا ہے، پھر اپنا رخ بیت اللہ کی جانب رکھتے ہوئے دائیں جانب کھسک کر حجر اسود کے بالکل مقابل آ جائیے اور کانوں تک ہاتھ اٹھا کر یہ دعا پڑھیں۔ بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ پھر حجر اسود کا استلام کریں، یعنی دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر حجر اسود کا بوسہ لیں۔ بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہوئے حجر اسود کی طرف ہتھیلیوں سے چھونے کا اشارہ کیجیے، پھر ہتھیلیوں کو چوم لیں۔ یہ حجر اسود کے استلام کی ایک شکل ہے۔ اس کے بعد آپ نے طواف شروع کرنا ہے۔ کعبہ شریف کو دائیں طرف رکھتے ہوئے طواف شروع کریں۔ عمرے کے طواف میں مرد 3 چکروں میں رمل کریں گے۔ رمل سے مراد کاندھے اکڑ کر تیز تیز اور چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانا ہے، جبکہ عورتوں کو رمل کرنے کا حکم نہیں ہے۔ اور آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ دوران طواف آپ نے حجر اسود، رکن یمانی اور ملتزم پر بالکل نہیں رکنا، کیونکہ یہاں پر خوشبو لگی ہوئی ہوتی ہے اور حالت احرام میں ان کو ہاتھ لگانا منع ہے، ورنہ آپ پر دم واجب ہو جائے گا۔ اس نماز مقام ابراہیم پر یا مسجد میں جہاں آسانی سے جگہ ملے، طواف کے بعد 2 رکعت نماز ادا کرنی ہے اور اس کے بعد آپ نے دعائیں مانگنی ہے۔
اس کے بعد آپ نے ملتزم کی طرف جانا ہے، کیونکہ ملتزم پر جانا ایک افضل عمل ہے۔ ملتزم بھی قبولیت دعا کے مقامات میں سے ایک ہے۔ مرد ملتزم سے چمٹ کر دعا مانگ سکتے ہیں، جبکہ خواتین کو دور سے دعا مانگنی چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے آب زمزم پینا ہے۔ قبلہ رخ کھڑے ہو کر بسم اللہ پڑھ کر آپ نے سیدھے ہاتھ سے پیٹ بھر کر آب زمزم پینا ہے، جو کہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے رات استباح قائم رکھیں گے۔ جیسے ہی 7 چکر پورے ہو جائیں تو مرد حضرات استباح ختم کر دیں گے، یعنی سیدھا کاندھا بھی ڈھانک لیں گے۔ اس کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز مقام ابراہیم پر یا مسجد میں جہاں آسانی سے جگہ ملے طواف کے بعد 2 رکعت نماز ادا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعائیں مانگنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے ملتزم کی طرف جانا ہے، کیونکہ ملتزم پر جانا ایک افضل عمل ہے۔ ملتزم اب صحیح کے لیے روانہ ہوتے وقت آپ نے پھر ایک بار دور سے حجر اسود کا استلام کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ صفا پہاڑی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ صحیح میں صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر لگانے ہوتے ہیں۔ آغاز صفا سے ہو کر مروہ پر اختتام کرتا ہے۔ جیسے ہی آپ صفا پہاڑی پر پہنچ جاتے ہیں تو آپ کو قبلہ رخ ہو کر ہاتھ اٹھا کر 3 مرتبہ اللہ اکبر کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ یہ دعا مانگتے ہیں: اللہم انی ارید السعی بین الصفا والمروہ 7 اشواق فیسرہ لی وتقبلہ منی۔ دعا پڑھنے کے بعد آپ نے صفا سے مروہ کی طرف چکر لگانے ہیں۔ چکر لگانے کے دوران آپ کوئی سی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں۔ چکر لگاتے وقت آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ جیسے ہی سبز لائٹ آتی ہیں تو مردوں کو یہ حکم ہے کہ وہ دوڑ لگائیں، جبکہ خواتین کو یہ حکم نہیں دیا گیا۔ جیسے ہی 7 چکر پورے ہوتے ہیں تو اس کے بعد آپ نے قصا یا حلق کرنا ہے، مطلب آپ نے اپنے سر کے سارے بال منڈوانے ہیں، جبکہ خواتین کو یہ حکم ہے کہ وہ اپنے سر کی چوٹی کے کچھ بال کاٹ لیں۔ بال منڈوانے کے بعد آپ کے عمرے کا اختتام ہوتا ہے۔